مصداق محمد ہے فرمان ختیجہ کا، من کنتو کے جیسا ہے اعلان ختیجہ کا، ہے فہم و فراست محمد میں اس طرح سے زہرا تھی، آغوش محمد میں اس طرح سے زہرا تھی، تھا رہل نبوت پر سب رکنے امامت، داماد و نواں سے بھی سب رکنے امامت ہیں، خاتون جمل رتبہ پہچان ختیجہ، جو جھولا جھلاتا تھا بی بی کے نواسوں کا، جو جھولا جھلاتا تھا بی بی کے نواسوں کا، مشہور فرشتہ ہے دربار، ازواج محمد میں یہ کس نے شرف پایا، ازواج محمد میں یہ کس نے شرف پایا، تاجر تو محمد تھے سامان، پہلے آخری شعر آپ کی توجہ چاہوں گا، میدان جمل والی بی بی سے کوئی پوچھے، میدان جمل والی بی بی سے کوئی پوچھے، محشر میں تو ہوگا یہ میدان، Yeah.
ये फख्र की मंजिल है, ये नाज का लम्हा है, ये फख्र की मंजिल है, ये नाज का लम्हा है, मैं खादिम कम कीमत रेहान खदीजा, मिसदाक मोहम्मद है फरमान खदीजा।